قبر پہ گنبد بنانا، قبر کو پختہ کرنا، قبر پہ چادر چڑھانا، قبر کو پھول چڑھانا، کیا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا؟ نہیں دیا کچھ. آپ سجادہ نشین ہیں وہاں پہ. آپ جیسے بولے کہ ہم لوگوں کو صحیح راستہ بتائیں. صحیح راستہ وہ ہے جو قرآن مجید کے اندر، صحیح راستہ وہ ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا، صحیح راستہ وہ ہے جو ابو بکر، عمر، عثمان، علی رضی اللہ عنہم اجمعین چلے، صحیح راستہ وہ ہے جو ان کے بعد امام بخاری، امام مسلم، امام داؤد، امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام احمد رحمۃ اللہ علیہ اجمعین چلے ہیں، وہ صحیح راستہ ہے. تو کیا ان لوگوں نے کبھی کسی قبر پہ گنبد بنائے، یا یہ کہ کسی قبر پہ چادر چڑھائے، کسی قبر پہ پھول چڑھائے، یا سجادہ نشینی کیے؟ آپ سجادہ نشینی کیا ان لوگوں نے کبھی کیے؟ دیکھیے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر ہے. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر پہ آپ سجدہ نشینی کیے؟ حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نواسا، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نواسا، کیے وہ سجدہ نشین؟ یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر کے پاس کسی کو بھیجے، جاؤ وہاں پہ سجدہ نشینی کرو؟ یا بدر کے شہدا ہے، بدر کے شہدا کے پاس کسی کو بھیجے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ سجدہ نشینی کرو؟ تو پتہ یہ چلا یہ سجدہ نشینی کا کام، یہ قبروں میں چادر چڑھانے کا کام، یہ پھول چڑھانے کا کام، یہ اسلام سے اس کا تعلق نہیں ہے، یہ اسلام سے ہٹ کے کوئی چیز ہے، اس کو اسلام سے جوڑ دیا. اور جو کام بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہو اس کو ختم کرنا چاہیے، ہے کہ نہیں؟ اس کو چھوڑنا چاہیے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارے رضی اللہ عنہ سنت کے فلے سے مل گئی، جو میں سنت سے ہٹا اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، کسی نے کوئی ایسا عمل کیا جس کا میں نے حکم نہیں دیا ہے وہ ریجیکٹ. تو ہم اسلام پہ چلنا ہے جو اسلام قرآن مجید میں، اسلام پہ چلنا ہے جو اسلام رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اور فرامین سامنے ملتا ہے، اسلام پہ چلنا ہے جس اسلام پر صحابہ تابعین تبع تابعین چلے ہیں، اور جو اس سے ہٹ کے ہیں اگر کچھ کر رہے ہیں اس کو ختم کرنا ہے، اس کو دور کرنا ہے. آپ سب سے پہلی بات یہ مت بولو میں سجادہ نشین ہوں، نہیں بولو، یہ جملہ ہے نہیں اسلام میں. اسی طرح آپ کو اللہ نے ذمہ داری دی ہے، اسی خاندان سے ہے، خاندان سے ہے، تو جو کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف وہاں ہو رہا ہے اس کو ختم کروا، پہلے ختم کروا، وہاں پہ چادر چڑھانا، وہاں پہ پھول چڑھوانا، سب کو ختم کروا. وہاں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت چلیں گے بہت بڑا جہاد ہے آپ کے لیے، آپ بہت بڑے اجر ثواب والے بن جاؤ گے، ہے کہ نہیں؟ اس لیے یہ نہ کیجیے. اسلام میں مسجد بنانے کی تعلیم ہے، درگاہ مزار بنانے کی تعلیم نہیں ہے. مسجد عبادت کی جگہ ہے، درگاہ اور مزار عبادت کی جگہ نہیں ہے. قبرستان دیکھیے صرف قبر اس لیے ہے کہ وہاں جا کر کے ہم اپنے لیے عبرت اور نصیحت لینا ہے، اور دوسری بات ان کے لیے دعائیں کرنا ہے قبرستان والے، اور ان سے جا کے ہم نہیں مانگنا، ان سے جا کر کے اپنے لیے کچھ نہیں طلب کرنا ہے، نہ ہی ہم ان کو کہنا ہے کہ آپ اللہ سے دعا کر دیجیے، یہ بھی نہیں کرنا. دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر آپ دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے، سیدھا ہے، سادہ ہے، اللہ نے ہمیں بھی ایک چھوٹا سا خادم یہاں بنا کر کے رکھا ہے، ہم نہیں کہتے ہم سجادہ نشین ہیں. اور اسی طریقے سے یہاں پہ نہ کوئی چادر ہے، نہ پھول ہے. نہیں نہیں، درگاہ ہونا ہی نہیں چاہیے اسلام میں. اسلام میں درگاہ نہیں، اسلام میں قبرستان ہے. اسلام میں درگاہ نہیں ہے، قبرستان ہے. اور قبرستان وہ ہے جہاں پہ بہت سارے میت کو دفن کیا جاتا ہے، تو قبرستان، اور قبرستان پختہ نہیں ہوگی، قبرستان سیدھا سادہ مٹی رہے گی، جیسے آپ بکری قبرستان دیکھ رہے ہیں، بہت کے شہدا کے قبرستان دیکھ رہے ہیں، اس طرح سے قدیم ہے. سنیے نا، قدیم ہے جو اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہے اس کو ختم کرنا ہے نا، آپ مانتے ہیں؟ ختم کرنا چاہیے اس کے لیے. اس لیے اللہ نے موقع دیا ہے جو بھی وہاں غلط کام ہو رہا ہے اس کو ختم کر. آپ خود یہ مت کہیں سجادہ نشین، مسجد کے مؤذن بنے، درگاہ کے خادم یا سجادہ نشین نہ بنے، مسجد کے امام بنے لیکن درگاہ کے سجادہ نشین یا خادم نہ بنے، سمجھ گئے نا؟ مسجد کے آپ صفائی کرنے والے خادم بنے لیکن درگاہ اور مزار کے کچھ نہ بنے، یہ سب چیزیں صحیح نہیں. کیونکہ ایک دن مرنا ہے، اور مرنے کے بعد حساب و کتاب دے.